संबल सदर के शहर इमाम ने कोरोना महामारी के चलते सरकार के द्वारा जारी किए गए आदेश के अनुसार ईद उल अधा का त्यौहार मनाने की अपील की। इस समय कोरोना नामक वैश्विक बीमारी के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है। अब इसमें मुस्लिम समाज के धर्म गुरुओं ने सहयोग करते हुए लोगों से अपील की कि कोरोना महामारी के चलते मुसलमान ईद उल अधा का त्यौहार मनाएं और लॉकडाउन का भी पालन करें, महफूज मकाम पर ही कुर्बानी करें और जिम्मेदार नागरिक होने का सबूत दें। نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم میں محمد سلیمان اشرف حامدی شہر امام عیدگاہ سنبھل ضلع سنبھل کے مسلمانوں کو عید الاضحیٰ کے تعلق سے کچھ ضروری معلومات اور قربانی سے متعلق کچھ ضروری احتیاطیں بتانا ضروری سمجھتا ہوں۔ محترم ناظرین و سامعین، ماہ ذوالحجہ اسلامی کیلنڈر کا آخری مہینہ اپنی برکتوں اور رحمتوں کے ساتھ شروع ہو چکا ہے۔ رب تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں اس مہینے کے 10 دنوں کی قسم کھائی ہے، جس کی وجہ سے اس کی اہمیت کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ عید الاضحیٰ میں قربانی کرنا شعائر اللہ کو قائم کرنا ہے اور قربانی کا عمل سنت ابراہیمی ہے، جسے امت محمدیہ میں یادگار کی صورت میں قیامت تک کے لیے محفوظ کر لیا گیا ہے، اور امت مسلمہ کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ پورے جوش و خروش کے ساتھ اس فریضے کی ادائیگی کرتی رہے۔ برادران اسلام، پوری دنیا اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ مسلمانوں نے رمضان کا مہینہ کورونا کے سائے تلے بڑے صبر و سکون کے ساتھ گزارا، جبکہ اس وقت کورونا سے متاثر لوگوں کی تعداد تقریباً 2000 تھی، مگر مسلمانوں نے ایک ذمہ دار شہری کے فرائض نبھاتے ہوئے شاسن کی گائیڈ لائن پر عمل کر کے جس طرح مسجدوں میں نمازوں کی ادائیگی سے پرہیز کیا، وہ خود اپنے آپ میں ایک مثال ہے۔ مزید مسلمانوں نے اپنی دانشمندی اور معاملہ فہمی کا جو سب سے بڑا نمونہ پیش کیا، وہ عید الفطر کی نماز عیدگاہ میں نہ پڑھ کر نماز چاشت اپنے اپنے گھروں میں ادا کر کے کیا۔ اب جبکہ عید قربان کا تہوار 1 اگست بروز ہفتہ منایا جائے گا، کورونا کی مہاماری اپنے شباب پر ہے اور UP میں ہفتہ و اتوار کو لاک ڈاؤن بھی رہتا ہے۔ ہمارے ضلع میں کورونا سے متاثر لوگوں کی سنکھیا لگ بھگ 1000 تک پہنچنے والی ہے۔ مریضوں کی زیادتی کی وجہ سے شہر سنبھل میں استھاپت عارضی ہاسپٹل بھی ناکافی ہو گئے ہیں۔ ان حالات کے چلتے قربانی کے تعلق سے مسلمان پریشان ہیں کہ کس طرح قربانی ہو، حالانکہ اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ پولیس پرشاسن نے قربانی کے تعلق سے جو گائیڈ لائن جاری کی ہے، اس میں مسجدوں میں چند لوگ فزیکل ڈسٹینس کے ساتھ عید الاضحیٰ کی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اب ضرورت ہے کہ ایک مرتبہ پھر سارے مسلمان ایک ذمہ دار شہری ہونے کا مظاہرہ کریں اور عید الاضحیٰ کی نماز مسجدوں میں صرف 5 لوگ ہی پڑھیں اور بقیہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں نماز چاشت ادا کریں۔